बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, अब तक की सबसे बड़ी खबर आपके साथ शेयर करें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इस्तीफ़े का मुतालबा कर दिया है। और ये खबर उस वक्त आ रही है जब 6 जजेस की तरफ से एक ख़त लिखा गया और उस खत के ऊपर असूली तौर पर फुल कोर्ट का इजलास और फिर सुमोटो एक्शन लेना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, बल्कि आपने एक रिटायर्ड जज और हुकूमत के हवाले ये पूरे का पूरा मामला कर दिया जो असल में इस पूरे खेल की बेनिफिशरी है। रूफ हसन इसके साथ साथ नईम हैदर पंजोता हैं जी, शोएब शाहीन साहब हैं, अली बुखारी और नियाजुल्ला नियाजी साहब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें उन्होंने ये तमाम नुकात जो उठाए हैं। रूफ हसन साहब ये कहते हैं कि 6 जजेस का ख़त इंतहाई अहमियत का हामिल है। ख़त में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को मुखातिब किया गया। 2 दिन से इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ख़त लिखा हुआ है, मगर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस पर किसी किस्म का कोई एक्शन नहीं लिया, क्योंकि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सबसे बड़े टाउट हैं। व्यूअर्स, इससे पहले किसी भी जज के बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए और बैरिस्टर गौहर बार बार ये कहते रहे कि हमें इन अदालतों पर यकीन है, लेकिन इन अदालतों ने क्या किया? 6 जजों ने एक चार्जशीट इस निज़ाम और निज़ाम के ठेकेदारों के खिलाफ पेश की, लेकिन असल में कुछ भी नहीं हुआ। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुलकर अदलिया के खिलाफ भी मैदान में आ चुकी है और इमरान खान पर बनाए गए केसेस में सबसे अहम किरदार अदा किया है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, जिन्होंने खत में जिनका जिक्र किया गया, लेकिन इस जिक्र को जो है वो खातिर में नहीं लाया गया। उन्होंने कहा कि लोगों के बेडरूम्स में कैमरे लगाए गए। ये इंसाफ का और कानून का कत्ल है। फुल कोर्ट बुलाकर तमाशा किया गया। क्या एक नामजद मुल्जिम को हक है कि वो खुद अपने मुकदमे में जज बने? क्या वज़ीर-ए-आज़म खुद तय करेगा कि वो मुजरिम है कि नहीं? हमने ये मजाक पाकिस्तान की आवाम से अब नहीं होने देना। 100 और भी जजेस हैं, हम जानते हैं, हम चाहते हैं कि वो भी अपनी आप बीती बयान करें और मज़ीद जजेस भी इस हवाले से जो है वो बात करने के लिए तैयार हैं। अब सवाल ये है कि क्या उन पर भी बात ना करने का दबाव जो है वो डाला जा रहा है। व्यूअर्स, आपको ये भी बताते चले कि अदालती अमूर में एग्जीक्यूटिव की मुदाखलत किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। फुल कोर्ट का ये एलामिया जारी किया गया, लेकिन आपने किया क्या? जिनके ऊपर इल्ज़ाम था आपने पूरे का पूरा केस और पूरी फाइल उन्हीं के हवाले कर दी कि जाओ जाकर अपनी मर्जी का और जिस दुकान से तुमने इंसाफ करवाना है और जिस व्यापारी से इंसाफ करवाना है तुम करवा सकते हो। नईम हैदर पंजोता साहब जी कहते हैं कि इमरान खान के घर 26 घंटे ऑपरेशन किया गया, चीफ जस्टिस खामोश रहे। 28 मार्च को जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान पर हमला हुआ। जिन्होंने हमला किया उनकी बजाय पीटीआई वर्कर्स पर एफआईआर दर्ज की गई। चेयरमैन पीटीआई बानी, अब तो खैर बानी लिखते हैं जी, इमरान खान अपनी सिक्योरिटी में अदालतों में पेश होते हैं, रियासत उन्हें सिक्योरिटी नहीं देती। और फिर यह भी सवाल उठाया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस बात का यकीन दिलाया गया कि इमरान खान की गिरफ्तारी पर इंक्वायरी की जाएगी। सवाल ये अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पूछ रही है कि क्या बना उस इंक्वायरी का। फिर व्यूअर्स, तोशाखाना केस में व्हाट्सएप के जरिए फैसला किया गया, साइफर केस को लटकाया गया और फिर फैसला महफूज किया गया। 4 हफ्तों के अंदर साइफर ट्रायल को ख़त्म किया गया। लेवल प्लेइंग फील्ड की दरख्वास्त का क्या हुआ, यह भी सवाल कर रही है आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी गई, मखसूस नशिस्तें और बल्ले का निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फ़ाइज़ ईसा ने छीना। सिकंदर सुल्तान राजा की पुश्त पनाही कौन कर रहा है और साइफर के मामले पर जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा क्या था और क्यों नहीं बनाया गया ये जुडिशल कमीशन। व्यूअर्स, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ट्रैक पर आ गई है और जिन लोगों ने ये फैसले किए अब आपने उनको पकड़ना है। इमरान खान की रिहाई का मामला जो है, एक एजेंडा तहरीक इंसाफ को अपनाना है और वो ये है कि इमरान खान को रिहा करो। बाकी सारे मामला जो हैं अब उनकी कोई हैसियत नहीं रही, क्योंकि इमरान खान के जेल में होने से हुकूमत को भी जो है वो टफ टाइम नहीं मिल रहा और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने जो मामला हैं वो बहुत ही इस वक्त मुश्किलात में घिरी हुई है। वो भी मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ कि एक वकील जो है वो छुट्टी करता है
اور عدالت میں پیش نہیں ہوتا اور چھٹی کرنے کے بعد وہ کہاں پایا گیا یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ عمران خان کی ضمانت کے معاملے میں عدالت میں پیش ہونا تھا لیکن بھائی صاحب عدالت نہیں گئے۔ نیاز اللہ نیازی صاحب یہ کہتے ہیں کہ اس خط نے ثابت کر دیا کہ نظام عدل مفلوج ہو کر رہ گیا ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق کے بعد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے پاس خط گیا مگر کیا ایکشن لیا گیا؟ آئین پاکستان اس وقت مفلوج ہو چکا ہے، یہ پوری قوم کا سوال ہے۔ 2 دن سے ملک میں جنگل کا قانون نافذ ہے۔ ہم چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور چیف جسٹس پاکستان سے فی الفور استعفے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ اور ویورز آپ کو یہ بتا دوں، وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ کیا یوں کسی ریٹائرڈ جج کو انکوائری کے لیے بلایا جاتا ہے؟ خط کے بعد نہ عامر فاروق چیف جسٹس رہ سکتے ہیں اور نہ قاضی فائز عیسیٰ۔ آپ نے ہمارے ہاتھ پاؤں باندھ کر ہمیں الیکشن میں دھکیلا، اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جیتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف یہ بھی کہتی ہے کہ چیف جسٹس نے فل کورٹ اجلاس کل بلا کر یہ ثابت کیا کہ خط کے پیچھے کیا محرکات ہیں۔ اب ہماری پریس کانفرنس کا وقت جو ہے وہ گزر چکا، اب ہم پورے پاکستان سے ایک تحریک کا آغاز کریں گے۔ ہم سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے دروازے پر بھی جائیں گے اور عمران خان سے ہم یہ کہہ کر آئے کہ پورے ملک میں اب احتجاج جو ہے وہ کیا جائے گا۔ میں آپ کو کافی دنوں سے یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ غلط معاملات میں اپنے ہاتھ اور پاؤں جو ہے پھنسا رہے تھے۔ اپوزیشن لیڈر، پارلیمنٹ کے اندر، پارلیمنٹ کے باہر، گرینڈ الائنس، بھائی جان یہ معاملے کا حل جو ہے، یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ آپ کو عمران خان کی رہائی کے لیے جو ہے وہ ایک آواز ہو کر اور آگے بڑھنا ہے۔ اور اب پاکستان تحریک انصاف جو ہے بھرپور طریقے سے عمران خان کی رہائی کے لیے اور خاص طور پہ اس خط کے آنے کے بعد جو ہے پورے ملک میں تحریک چلائی جائے گی۔ ٹھیک ہے جی، جن لوگوں پر الزام ہے ان پر تو جو کچھ ہونا تھا، لیکن جو اعلی کار بنے وہ کس طرح اپنی کرسیوں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے ایک مطالبہ اب رکھ دیا ہے اور دیکھنا یہ ہوگا کہ وکلا، بارز اور جتنے بھی آپ کی جو سول سوسائٹی کے لوگ ہیں وہ اس آواز میں اپنی آواز بلند کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ اور آپ کو یہ بھی خبر دے دیں کہ عمران خان کی یہ سیکیورٹی کا معاملہ ہے جس میں ہائی کورٹ کے جج صاحب سرکاری وکیل پر برس پڑے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ میں تحریک انصاف لائرز فورم کے صدر افضال عظیم کی جانب سے عمران خان کو جیل میں مکمل سیکیورٹی فراہم کرنے کے لیے دائر درخواست پر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد نے سماعت کی ہے۔ اور درخواست میں یہ موقف تھا کہ پنجاب حکومت نے عمران خان سے ملاقاتوں پر پابندی عائد کی ہے۔ ویورز، عمران خان کی زندگی کو جیل میں خطرہ ہے، یہ مدعا اٹھایا گیا ہے اور عدالت سے استدعا ہے کہ عمران خان کی زندگی کو مکمل تحفظ فراہم کرنے کا حکم جو ہے وہ دیا جائے کیونکہ سیکیورٹی ایسی نہیں ہے۔ اس پر ایڈوکیٹ جنرل پنجاب این جی خالد اسحاق صاحب نے درخواست کو قابل سماعت ہونے پر اعتراض جو ہے وہ اٹھایا ہے اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب یہ کہتے ہیں کہ سیکیورٹی خدشات سے متعلق رپورٹ طلب کروں گا اور عمران خان ہوں یا پھر اللہ دیتا، ان کی سیکیورٹی کی ذمہ داری ہماری ہے۔ بھائی، اس ملک کے اندر ذمہ داری خان لیاقت علی خان کی بھی آپ کی تھی، بے نظیر کی بھی آپ کی تھی، لیکن کیا ہوا؟ بہت ہی غیر معمولی ریمارکس دیے گئے جج کی طرف سے کہ ہم کسی بڑے حادثے کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ پہلے لیاقت علی خان اور پھر بے نظیر بھٹو کو شہید کر دیا گیا۔ عمران خان پر پہلے بھی حملہ ہو چکا ہے۔ چیک کریں، جائیں جا کر کہ ان کو کس لیول کی سیکیورٹی خدشات ہیں۔ عدالت نے عمران خان کے وکیل کو پٹیشن کے قابل سماعت ہونے سے متعلق آئندہ سماعت پر دلائل دینے کی جو ہے وہ ہدایت دیتے ہوئے کارروائی 3 اپریل تک جو ہے اسے ملتوی کر دیا، لیکن انتہائی اہم آبزرویشن آئی اور عمران خان کی جان کو خطرے کے حوالے سے آپ کو ویورز پتا ہوگا کہ حالیہ دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں نے اس پر سنجیدگی سے جو ہے وہ بات کرنا شروع کر دی ہے۔ نون لیگ کے رہنماؤں کے بیانات بھی تشویشناک ہیں۔ اڈیالہ جیل کے پاس سے دہشت گرد گرفتار ہوئے، آپ کے سامنے ہے، اور گزشتہ ماہ آئی جی جیل خانہ جات کو دھمکیاں ملی، وہ بھی باقاعدہ طور پر رپورٹ ہوئی، اور پھر جیل کے باہر سے ایک ڈیوائس برآمد ہوتی ہے، یہ بھی باقاعدہ رپورٹ ہوئی، اور پھر عمران خان پر پہلے وزیر آباد جوڈیشل کمپلیکس میں حملے کی منصوبہ بندی جو ہے وہ ہو چکی، ہیلی کاپٹر جو ہے اس کو ہنگامی لینڈنگ کرنی پڑی۔ عمران خان اور دوسری طرف جو حکومت کا رویہ ہے خان صاحب کے حوالے سے، وہ اب پاکستان تحریک انصاف کسی طرح بھی اسے برداشت نہیں کرے گی۔ اور پھر بیرسٹر گوہر نے بھی باہر آ کر یہ کہا تھا کہ اسے پالیسی بیان جو ہے وہ تصور کیا جائے جن لوگوں کے اس میں نام لیے گئے۔ بشرا بی بی کے کھانے میں پہلے ہی کچھ ملایا جا چکا ہے جس کی وجہ سے ان کی طبیعت خراب ہوئی۔ یہ تمام چیزیں پاکستان میں اڈیالہ جیل کے اندر ہو رہی ہیں، یعنی اس حکومت کا اگر بس چلے تو وہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔ ویورز، میں آپ کو ایک بات یہ بھی بتا دوں کہ پچھلے کچھ عرصے میں 2 ایسے بیانات سامنے آئے۔ ایک مریم اورنگزیب کا
जिन्होंने बयान दिया कि खान साहब का खुदा ना खास्ता सर कलम कर दिया जाए। और क्यों ऐसा बयान आप देते हैं? फिर उसके बाद राना सनाउल्लाह ने भी कहा, और बाद में वो अपनी उस बयान से पीछे हट के उन्होंने कहा कि मैं सियासी तौर पर ख़त्म करने की बात जो है वो कर रहा था। कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो नवाज शरीफ साहब के हवाले से ऐसी बात नहीं की, या आसिफ अली जरदारी के हवाले से या बिलावल के हवाले से। किसी सियासी इख्तलाफात और सियासी नफ़रत इस हद तक जो है वो आगे जा चुकी है कि अब लोग इस किस्म की बात करते हुए ना उन्हें ज़रा सा भी ख्याल जो है वो नहीं आता। वो समझते हैं, यानी अपना कौमी फरीज़ा नहीं से कहना चाहिए, बल्कि अपनी पार्टी की जो वाबस्तगी है, उस वाबस्तगी के तहत ये अपना फ़र्ज़ समझते हैं कि अगर वो इस किस्म के बयानात नहीं देंगे तो शायद शाम को जो है उन्हें थपकी नहीं मिलेगी। तो इसलिए ये इस किस्म के बयानात आपको देते हुए नज़र आएंगे। मैं आपको ना एक और ख़बर भी ये दे दूँ, और हैरत इस बात की है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो इख्तलाफात थे, इन इख्तलाफात का जो एक असर है अब हमें इमरान खान के मुकदमात के ऊपर बड़ा वाज़े नज़र आ रहा है। मैंने आपको मुतादिद दफ़ा ये बात आपके साथ शेयर भी की कि एक टोला है, काली भेड़ें हैं, खान साहब के नाम को इस्तेमाल करके ना वो बार बार क्या करते हैं, वो उसे कैश करवा के कुर्सियों पर बैठ जाते हैं, वजारतें लेते हैं। अगर वजारतें ना भी मिलें तो कम से कम चुदराहट और आपको एयर टाइम ज़रूर मिलता है, यानी आप पाकिस्तान की सियासत में रेलेवेंट हो गए। लतीफ़ खोसा साहब जो थे, उनके बारे में खान साहब ये कहते रहे कि जनाब अगर ये जो लतीफ़ खोसा हैं अगर हमारी पार्टी को ज्वाइन करेंगे तो बहुत अच्छा है। इससे पहले लतीफ़ खोसा कहीं पर भी लाइमलाइट में आपको नज़र नहीं आएंगे। उनकी सियासत जो है वो बहुत पहले अगर पीपल्स पार्टी के साथ होते तो कब की ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन उन्होंने एक टर्न लिया और उन्होंने इमरान खान के हक़ में बात करना शुरू कर दी। ऐसे ही हुआ, खान साहब के बारे में वो बात करते रहे और एक उन्हें लाइमलाइट भी मिलती रही, टेलीविज़न चैनल्स पर भी आते रहे, और फिर आखिरकार उन्हें पार्टी की तरफ से टिकट भी मिल गया, और टिकट मिलने के बाद वो कुर्सी के ऊपर बैठ भी गए। अब हुआ ये जी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी है जी, और इन्होंने वकला की कारकर्दगी पर अदम एतमाद का इजहार किया है, और कोर कमेटी का इजलास हुआ जिसमें इस मुद्दे को उठाया गया है। अच्छा जी, जो ज़राए ये बताते हैं कि खोसा साहब, खान साहब का जो केस था ज़मानत का, इस केस के अंदर पेश नहीं हुए, और इसके ऊपर काफ़ी जो है वो गम गुस्से का इजहार किया गया कि जनाब आपको तो वहाँ पे जाना चाहिए था। लोगों ने उनसे पूछा कि खोसा साहब, खान साहब की ज़मानत का मामला है और आप इस ज़मानत के मामले को जो है वो क्यों इतना सीरियस नहीं ले रहे। अच्छा, अब इसके ऊपर खोसा साहब ने क्या कहा। खोसा साहब ये कहते हैं कि जनाब मैंने क्योंकि खान साहब से मिलना था, मैं आपको उनके अल्फाज ही बता देता हूँ कि कोर कमेटी ने लतीफ़ खोसा के इमरान खान के केसेस में पेश ना होने पर तहफ़्फ़ुज़त का इजहार किया। इजलास में लतीफ़ खोसा का मौक़िफ़ था कि कानूनी उमूर पर हदायत लेने डाला गया था। लतीफ़ खोसा के मौके पर कोर कमेटी मेंबरान ने कहा कि आपका मौक़िफ़ तसल्ली बख्श और आपके कद के मुताबिक नहीं, केस में पेश होने के बजाय अडाला जेल जाना था तो दरख्वास्त लिख कर जाते। कोर कमेटी ने वकला और लीगल टीमों को मुकम्मल तैयारी के साथ अदालतों में पेश होने की हदायत जो है वो कर दी। अब मसाइल कहाँ पर है। एक तो जी सुप्रीम कोर्ट में अहम तरीन फुल कोर्ट का इजलास हुआ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो सिरे से गायब थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में से कोई भी सुप्रीम कोर्ट नहीं गया, वहाँ पे खड़े होते, बात करते कि जनाब ये मामला और हम इसमें स्टेक होल्डर हैं, लेकिन हमें क्यों नहीं सुना जा रहा, क्योंकि वो जज साहिबान जिन्होंने इल्ज़ाम इसे कहें या जिन्होंने शिकवा किया, जिन्होंने हक़ाइक़ कौम के सामने रखे, उसमें इफेक्टिव पार्टी कौन थी? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इमरान खान के मुकदमात के हवाले से जो प्रेशर अगर है तो प्रेशर की तहकीकात होने के बाद क्या लायमल इख्तियार किया जाएगा, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इस किस्म का कोई भी लायमल जो तैयार नहीं किया गया। मुझे कल किसी ने ना कमेंट सेक्शन में लिखा कि जनाब हामिद खान साहब कहाँ हैं, तो बिल्कुल ठीक है जी, हामिद खान साहब इज़ गॉन केस, लापता हैं। उनकी तरफ से क्यों कोई बयान जो है वो नहीं आया, ये भी अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देखना पड़ेगा, और वो किस घर का खेल खेल रहे हैं ये भी अब सवाल कोर कमेटी के लोगों को पूछना चाहिए, और बराबरी की बुनियाद पर ये पूछना चाहिए, बग़ैर किसी चीज़ को छुपाए बगैर जो है ये पूछना चाहिए। क्योंकि अब हो ये रहा है कि पाकिस्तान का मीडिया भी जी अब झूठ बोल रहा है, और पाकिस्तान के मीडिया ने झूठ क्या बोला ये खबर भी मैं आपको बता देता हूँ। और ये खबर आई है जी अलीमा खान के हवाले से, और पाकिस्तान के मीडिया ने क्या रिपोर्ट किया है। हेडलाइन लगी जी कि नवाज शरीफ को पनामा केस में अकामा पर सज़ा देना गलती थी। मैं तो पिछले 3 बरसों से
جب سے یہ سزا ہوئی اور جب سے ہم نے اس پلیٹ فارم کا آغاز کیا، آپ کو بار بار یہ کہہ کر تھک گیا کہ نواز شریف کو سزا جو ہے وہ اقامے کی بنیاد پر غلط ملی۔ آج اگر علیمہ خان نے یہ بات کر دی تو کون سی کوئی غلط بات ہو گئی؟ اس میں سے مطلب یہ نکالا جا رہا ہے کہ نواز شریف کو سزا اقامے کی بنیاد پر غلط ہوئی، بھائی اس سے زیادہ سزا ہونی چاہیے تھی۔ اس کا ایک نمونہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ اقامے کو مائنس کر کے اگر اس بات پہ سزا ہوتی نا کہ پیسے اور جو جائیدادیں اور جہاں سے سورسز ہیں ان کو آپ کو بتانا پڑے گا اور آپ نہ بتا سکے تو آپ کو اس بنیاد پر سزا ہونی چاہیے تھی۔ لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے ایک ارریلیونٹ نقطے کو اٹھا کر نواز شریف کو سزا دی تاکہ آنے والے دنوں کے اندر ایک بیانیہ بن سکے، جو پاکستان مسلم لیگ نون نے بہت دلیری کے ساتھ بنایا کہ بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے معاملے پر نواز شریف کو 3 بار کے وزیر اعظم کو جو ہے وہ گھر بھیج دیا گیا۔ نواز شریف کو گھر جانا ان کا ٹھہر چکا تھا، لیکن جو فیکٹس اینڈ فگرز اور جو ایویڈنسز موجود تھے اس کی بنیاد پر ان جج صاحبان کو نواز شریف کو گھر بھیجنا چاہیے تھا، نہ کہ اقامے پر۔ اب جو اس میں جو بیان جس کو جوڑا جا رہا ہے یعنی سزا اور غلطی کو، یہ ٹوسٹ کر کے پاکستان کا میڈیا جی ہمیشہ سے ایسے کرتا ہے۔ اب علیمہ خان نے کچھ اور باتیں بھی کہی ہیں۔ وہ کہتی ہیں جی کہ پاناما کیس میں جج نے غلطی کی تھی، جس کیس میں سزا دی وہ اقامہ تھا، اصل کیس پر نواز شریف کو سزا نہیں سنائی گئی۔ اگر آپ کیس سن لیں اسد مجید کے بیان سے کوئی شک باقی نہیں رہے گا۔ سائفر کیس میں 10 سال کی سزا اور غداری کیس دفن ہو جائیں گے۔ ڈونلڈ لو کو بچانے کے لیے کیس چلایا جا رہا ہے۔ اور سوال کرتے ہوئے مزید یہ بھی کہا کہ سائفر کی 9 کاپیاں، دیٹ از ویری ریلیونٹ، اور پاکستان کی عوام شاید جی پوچھ رہی ہے کہ پاجن 9 کاپیاں سن کنیاں واپس آئی ہیں؟ قوم یہ ضرور آپ سے جاننا چاہے گی۔ اور جن جن کے پاس یہ کاپیز موجود ہیں کیا ان کے خلاف کوئی غداری کا مقدمہ بنا؟ کیا آپ نے ان کو بلا کر کسی تفتیشی کو کھڑا کیا اور کہا کہ یار یہ جو 9 لوگ ہیں ان میں سے 4 واپس آ گئی مثال کے طور پر، باقی 6 کی بھی آپ جو ہے وہ تیاری کریں؟ لیکن یہ نہیں کیا گیا۔ آج عمران خان کی جان کو خطرہ ہے۔ عمران خان کی لیگل ٹیم جو ہے ایک نالائق قسم کی لیگل ٹیم ہے، 1-2 لوگوں کو نکال کر سلمان صفدر صاحب بہت ہی جانفشانی کے ساتھ اور بہت زبردست عمران خان کا کیس لڑ رہے ہیں۔ باقی کیا ہو رہا ہے جی؟ لطیف کھوسہ صاحب کے بارے میں خان صاحب کے یہ الفاظ تھے کہ یار یہ تیاری کر کے نہیں آتا اور آ کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ آج تو وہ کھڑا بھی نہیں ہوا۔ تو یہ اختلافات اور یہ تمام چیزیں اور یہ جو گرینڈ الائنس ہے، ایک چیز پاکستان تحریک انصاف کو کرنی ہے، اور میں کئی دنوں سے یہ بات کر رہا تھا اور آخر کار اب تو خیر جیل سے بھی یہ پیغام آ گیا۔ وہی باتیں جو ہم اس پلیٹ فارم پہ کرتے رہے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی، پاکستان تحریک انصاف کی KP میں حکومت اور تمام جتنے بھی دھڑے ہیں، اب خدا کے لیے ایک ہو جاؤ اگر تم رول آف لا چاہتے ہو اور تحریک چاہتے ہو۔ اب تو خیر آپ کے پاس مواد ہی اتنا ہے جی، آپ کے پاس مدعا اتنا بڑا ہے کہ 6 ججز نے کہہ دیا کہ بھائی جان سانو کوئی نہ تنگ کرتا ہے، کیمرے لگے ہوئے ہیں، بم پھینکے جا رہے ہیں، ہمیں ایک طرح سے تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے اور ہماری کوئی بات نہیں سنتا، اور اس میں کون ملوث ہے؟ اب تو نام لے لے کر لوگوں نے اس کے اوپر جو ہے باقاعدہ خط لکھ دیا، اور اب آپ نے تو مطالبہ بھی کر دیا اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو جو ہے ٹاؤٹ کہہ دیا ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو ان تمام کیسز سے جو عمران خان کی یہ سن رہے ہیں فوری طور پر اپنے آپ کو علیحدہ کر لینا چاہیے، کیونکہ ہمیں ایسے ججز نہیں چاہیے جو پاکستان کے اندر جو ہے اس وقت انصاف کے میدان میں غدر مچاتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے۔ میں ویورز آپ کو نا آخر میں یہ بھی خبر بھی دے دوں کہ شہباز شریف کے برخوردار حمزہ شہباز صاحب جو ہیں ان کی بیرون ملک جانے کی خبریں اور سیاست سے دل برداشتہ ہیں کیا ہے آئی ڈونٹ نو، جو کچھ ان کے ساتھ ہوا۔ بتایا جاتا ہے کہ جی کہ شہباز شریف کی جانب سے خالی حلقے PP 164 میں حمزہ شہباز اپنے قابل اعتماد ساتھی عمران گورایا کو ٹکٹ دلوانا چاہتے تھے، مگر اس حلقے میں MNA ملک مبشر کے قریبی رشتہ دار کو ٹکٹ جو ہے وہ دے دیا گیا ہے۔ شہباز شریف بھی کچھ نہیں کر پائے، اور سب سے بڑی اہم چیز یہ ہے کہ ان کے والد وزیر اعظم ہیں۔ اچھا خیر یہ تو باتیں اسی طرح چل رہی ہیں، لیکن آئی تھنک ایز فار ایز دا شہباز شریف ہاؤس پالیٹکس از کنسرن وہ دیٹ از اباؤٹ ٹو فنش، کیونکہ ان کے بعد اگر کوئی سمجھتا ہے کہ حمزہ شہباز کوئی ایک بڑی طاقت بن کر پارٹی کو سنبھال لیں گے تو بھائی ایسا کچھ نہیں ہے۔ اور مریم کی کارکردگی خیر خود بول رہی ہے کہ ان کا پاکستان کی عوام کی نظروں میں کیا مقام ہے۔ میں آج بھی سوال یہ کروں گا کہ پاجن اس کاردہ کی ہویا دسو ذرا قوم نو، جو ماڈل ہاؤس تیار ہونا تھا وہ تیار ہو گیا ہے، لوگوں کو دکھا دیا گیا، فیتہ کٹ گیا ہے یا نہیں کٹ گیا، یہ بھی قوم کو ضرور بتائیں، کیونکہ ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ 2 ہفتوں میں ایک ماڈل ہاؤس جو ہے وہ ضرور تیار ہو جائے گا۔ ویورز یہ شو تھا آج کا ہمارا،
اور میں آپ کو نا جاتے جاتے ایک بات یہ بھی بتا دوں کہ ایک ویڈیو جی سامنے آئی ہے، اور اس ویڈیو کے اندر نواز شریف کی تصویر والے تھیلوں میں سے آٹا نکال کر جو ہے اسے عام تھیلوں میں بھرا جا رہا ہے، اور اس کی باقاعدہ طور پہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ یہ کون لوگ ہیں جو غریبوں سے ان کی روٹیاں چھین رہے ہیں۔ پہلے خیرات کے نام پر روٹیاں دی جاتی ہیں، اور پھر ایک مافیا ایسا ہے جو ان روٹیوں کو بھی اس عوام سے چھین رہا ہے۔ اور اگر آپ اس ویڈیو کو دیکھیں نا تو اس ویڈیو میں وہ بیسن کے جو شاپر بنے ہوئے ہیں ان میں سے وہ نکال کر ایک تھیلے میں ڈالا جا رہا ہے۔ یار اتنے یہ ویلے لوگ ہیں کہ خیرات کو بھی نہیں چھوڑتے۔ یہ شو تھا آج کا ہمارا، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کہا۔